إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، بشك هر قسم کی تعریفات حمد و ثناء صرف الله تعالى کے لئے ہیں، ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں، اسی سے مدد مانگتے ہیں. میں گواہی دیتا ہوں کہ جسے اللہ تعالی ہدایت دے دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، جسے اللہ تعالی گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دے نہیں سکتا. گواہی دیتا ہوں کہ بے شک اللہ تعالی کے سوا عبادت کے لائق کوئی نہیں. گواہی دیتا ہوں کہ بے شک محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وآصحابہ وسلم اللہ سبحانہ وتعالی کے آخری پیغمبر اور رسول ہیں. الحمدللہ تعالی، ثم الحمدللہ تعالی، اللہ تعالی کا شکر کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں توفیق دی کہ ہم اس بڑی عظیم کتاب، فائدہ مند کتاب، حافظ الحکمی رحمت اللہ تعالی علیہ کی معارج القبول بشرح سلم الوصول کی آخری باب یا آخری فصل کی ابیات پہ کچھ الحمدللہ تعالی کچھ فوائد کچھ فائدے کی گفتگو کی تھی ہم نے. اللہ تعالی اس فائدے کو حافظ الحکمی رحمت اللہ تعالی علیہ کے میزان الخیرات میں، آخرت میں ان کی میزان میں وزن کرے الحمدللہ، کہ ایسی کتابیں علماء اہل سنت والجماعہ، علماء اہل الحدیث، انہوں نے ایسی کتابیں چھوڑ کے گئے ہیں پیچھے، جس سے ہم جیسے الحمدللہ تعالی اس زمانے میں بھی فائدہ پا سکتے ہیں. اور یہ جو کتاب ہے معارج القبول، اس کتاب کو چھوڑ کے بھی حافظ الحکمی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بہت سی کتابیں، مصطلح الحدیث میں، عقائد کے ابواب میں، جو کہ انہوں نے بڑے آسان طریقے سے اسلام کے اصولی جو عقائد ہیں، جو اصول ہیں ہمارے دین کے، انہوں نے بڑی آسان الفاظ میں ان کا بیان کیا ہے تاکہ ہر عام انسان انہیں سمجھ سکے. اور اس بات کا ذکر اس لیے کر رہا ہوں کہ آج کل انسان اپنے دین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا. سمجھتا ہے کہ ایک بڑا مشکل طریقہ ہے، بہت مشکل ہے اس دین کو سمجھنا، اس دین کا علم حاصل کرنا، اور اس میں ایک سوء ظن باللہ سبحانہ وتعالی، ایک بہت بری سوچ ہے اللہ تعالی کی ذات کے بارے میں، کہ ہمارے رب تبارک و تعالی نے ایک ایسا دین نازل کیا جو کہ عام انسان نہیں سمجھ سکتا، لیکن اس کی سمجھ محدود ہے،
صرف کچھ اشخاص میں، اور باقی جو لوگ ہیں ان کے اوپر واجب ہے کہ وہ صرف اور صرف تقلید کریں. اور اگر باقی میں ایک انسان یہ سوچتا ہے کہ اس دین کو میں نہیں سمجھ سکتا، ناممکن ہے کہ عام انسان اس دین کو سمجھے، تو اس کی یہ سوچ، اس کا یہ عقیدہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گئے تو صرف کچھ چند اشخاص کے لیے بھیجے گئے، صرف وہ کچھ چند اشخاص ہیں جن کے امام وہ تھے، باقیوں کے امام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہو سکتے. یہ حقیقت ہے اس سوچ کی، یہ ایک حقیقت ہے اس سوچ کی، جو انسان یہ سوچتا ہے کہ دین عام انسان کی سمجھ سے باہر ہے. علماء اہل سنہ، علماء اہل حدیث، علماء السلفیین، ان کی یہ سوچ نہیں تھی، لیکن ان کی جو کوشش تھی، آپ آج کے زمانے میں بھی دیکھ لیں کہ آپ ان سارے علماء میں، حافظ الحکمی رحمت اللہ تعالی علیہ، ان سے پہلے جو آئے، ان کے بعد جو آئے، آپ کو ان کی مؤلفات میں، ان کی کتابوں میں وہ کتابیں ملیں گی جو کہ عام انسان کے لیے ہیں. اور پھر ہر کتاب کے اوپر اسی عالم نے اور شروحات اور کتابیں، جس سے ایک انسان اپنے علم میں اضافہ کر سکتا ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں، ایک بڑی مشہور کتاب ہے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی، بلکہ ہم کہیں گے کہ یہ سب سے مشہور کتاب یہی ہے، شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کی کتاب ہے کتاب التوحید، جو ان کی سب سے مشہور کتاب ہے. اس کتاب کی شروحات اگر ہم دیکھیں، اس کتاب کی شروحات اگر دیکھیں، آپ کو ایک پورا شیلف اسی مکتبہ میں، آپ کو ایک پورا شیلف صرف اور صرف اس کتاب کی شروحات کی مل جائیں گی. اب اس میں بڑی آسان شروحات ہیں، ایک بڑی آسان شرح، جو معلوم نہیں کہ اگر اردو میں ہے کہ نہیں، لیکن الشیخ عبدالعزیز ابن باز رحمت اللہ تعالی علیہ کی شرح، اس کتاب کی بڑی آسان شرح، ایک بڑی آسان شرح، ایک بڑی آسان تفسیر ہے. اور اگر آپ اس شرح کو پڑھنے کے بعد ایک انسان اس کتاب کو اور سمجھنا چاہے، تو شیخ الفوزان اللہ تعالی یحفظہ کی بڑی مشہور کتاب ہے اعانت المستفید، شیخ الوثیمین کی کتاب ہے القول المفید. اور اگر اس سے بھی زیادہ انسان پڑھنا چاہے، کچھ سال پہلے ہم نے علامہ الشیخ المحدث عبد المحسن العباد اللہ تعالی یحفظہ، جو کہ مدینہ نبویہ کے محدث ہیں، پچھلے یعنی 50 سال سے 60 سال سے وہاں پہ ان کی تدریس ہے، وہاں پہ وہ سکھاتے ہیں، ان کی نصیحت تھی کہ اگر آپ یہ باقی کتابیں پڑھ چکے ہیں تو اس کے بعد جو کتاب پڑھنی چاہیے، یعنی اسی کتاب کی شرح میں، وہ ہے کتاب فتح المجید بشرح کتاب التوحید. یہ کتاب شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ تعالی علیہ کے پوتے نے لکھی، اور یہ بلکہ تکمیل تھی، ایک دوسری کتاب تھی جو کہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ تعالی علیہ کے دوسرے پوتے تھے، جو انہوں نے شروع کی تھی لیکن کبھی اسے ختم نہیں کی. تو الشیخ عبد الرحمن ابن حسن علی شیخ رحمہ اللہ، جو کہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ تعالی علیہ کے پوتے تھے، انہوں نے اس کتاب کو مکمل بھی کیا، اور جو اس میں کچھ ابواب جو بار بار آ رہے تھے، کچھ وہ جو پوائنٹس جن کا بار بار ذکر کیا گیا تھا، انہیں ہٹا دیا تاکہ طالب علم کے لیے اس کتاب کو سمجھنا آسان ہو، طالب علم کے لیے اس کتاب کو سمجھنا آسان ہو. ایسے ہی ہم فقہ کے فن میں، ایسے ہی مصطلح الحدیث کے فن میں، ایسے ہی عقائد کے فن میں، ایسے ہی تفسیر کے فن میں، آپ کو ہر لیول کی کتابیں ملیں گی، آپ کو ہر لیول کی کتابیں ملیں گی.
کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، اس دور میں کوئی ایکسکیوز نہیں ہے کہ ایک انسان جاہل رہے اپنے دین کے بارے میں. آپ علماء حدیث کی اگر تاریخ پڑھیں، اگر آپ علماء حدیث کی تاریخ پڑھیں، جب اسلام کے علم کو کتابوں میں لکھنا اور جمع کرنا شروع کیا گیا تو آپ ان کی کتابوں میں عجائب پائیں گے، عجائب، کہ علماء حدیث صرف شہر، ایک شہر، ایک دن کا سفر، دو دن کا سفر نہیں، مہینوں کا سفر کر کے جاتے تھے تاکہ علم حاصل کیا جائے، مہینوں مہینوں بھر کا سفر. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین وہ پوری دنیا میں بٹ گئے. تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین میں سے وہ تھے جو کہ مدینے میں تھے، وہ تھے جو کہ مکہ میں تھے، وہ تھے جو کہ بصرہ میں تھے، وہ تھے جو کہ کوفہ میں تھے، وہ تھے جو کہ بغداد میں تھے، وہ تھے جو کہ شام میں تھے. تو علم بٹ گیا، علم بٹ گیا. زیادہ تر احادیثیں موجود تھیں حجاز میں، زیادہ تر جو احادیثیں تھیں وہ کہاں تھیں؟ حجاز میں، مدینے میں، مکہ میں. زیادہ تر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیثیں تھیں حجاز میں، اور یہاں پر ہی اہل الحدیث کا مسلک اس زمانے میں اٹھا. اہل الحدیث، اہل الحدیث کا مسلک اس زمانے میں وہاں پہ اٹھا. انہوں نے اپنا علم احادیث کی بنیاد پہ رکھا، اس لیے ان کے پاس احادیثیں تھیں، موجود تھی احادیثیں. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تھے حجاز میں، لیکن اگر آپ حجاز سے باہر جائیں، خاص طور پہ کوفہ کی طرف اگر آپ نکلتے، تو وہاں پہ احادیثیں اتنی جمع نہیں تھی، صحابہ اکرام کم تھے، صحابہ وہاں پہ کم تھے. اور کوفہ میں، کوفہ میں حضرت امام النعمان ابن ثابت، جو کہ اپنی کنیت سے مشہور ہیں، حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کا مسلک، ان کا مذہب کہاں سے اٹھا؟ کوفہ سے اٹھا. اور کوفہ کا کیا حال تھا؟ کہ وہاں پہ اتنی احادیثیں نہیں تھیں. حضرت امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ، جو کہ ایک محدث تھے، ان کا مذہب، ان کا مسلک اٹھا حجاز سے، اور ان کے شاگرد تھے الامام الشافعی رحمہ اللہ تعالی، جن کے شاگرد تھے الامام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ تعالی. اس لیے ہی آپ کو یہ اختلافات، اس لیے ہی آپ کو یہ اختلافات ملیں گے ان مذاہب میں، آپ کو اس لیے اختلافات ملیں گے. اور ہم الامام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کا احترام کرتے ہیں، بے شک، بے شک وہ مسلمانوں کے امام تھے، بے شک وہ اہل السنہ، اور جب یہ الفاظ ہم کہتے ہیں اہل السنہ، اس کا مطلب ہے کہ سنت والے لوگ، جو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کریں، یہ ان کی کنیت ہے، یہ ان کا نام ہے اہل سنت. اور کوئی بھی انسان اپنے آپ کو اہل سنت کہہ کے اہل سنت نہیں بنتا. اہل سنت میں سے ہونے کے لیے عمل لازمی ہے، اہل الحدیث میں شامل ہونے کے لیے عمل لازمی ہے، جیسے کہ مسلمان ہونے کے لیے عمل لازمی ہے، مسلمان ہونے کے لیے، مومن ہونے کے لیے عمل لازمی ہے، ایسے ہی اہل سنت میں سے ہونے کے لیے عمل لازمی ہے، اہل الحدیث میں سے ہونے کے لیے عمل لازمی ہے. تو یہ اختلافات جو تھے، یہ ان کے زمانے میں جو اٹھے، وہ اس لیے اٹھے کہ کچھ علاقوں میں علم کی، اور علم سے میرا مطلب ہے قرآن، احادیث کی،
قلت تھی، موجود نہیں تھی ان علاقوں میں یہ احادیثیں. تو جو احادیثیں ان کے پاس تھیں ان کی بنیاد پر وہ حکم کرتے تھے، اور جہاں پہ احادیث نہیں تھی ان کی اعتماد تھا کس پہ؟ رأی پہ، رأی پہ. اس لیے احادیثیں تھیں ہی نہیں، اس لیے کہ احادیثیں موجود نہیں تھیں کوفہ میں، لیکن جب ان تک یہ علم پہنچتا، جب الامام ابو یوسف، الامام محمد شیبانی، جب ان تک یہ علم پہنچتا تو وہ اپنی رائے کو الگ کر کے قرآن اور حدیث کی رائے کو پکڑتے. یہ تھا ان کا طور طریقہ، یہ تھا ان کا طور طریقہ، اور یہی تھا صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا طریقہ. اختلافات ہم نے ذکر کیا، اختلافات تھے، بے شک اختلافات تھے، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں بھی اختلاف اٹھتے، لیکن انہوں نے اختلافات کا حل ڈھونڈا، اور ان کا حل کیا تھا؟ الرجوع الی الکتاب والسنہ، اللہ کی کتاب کی طرف رجوع کرنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف رجوع کرنا. اور یہاں سے آج ہماری شروعات ہے. حافظ الحکمی رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں، لکھتے ہیں اپنی نظم میں، یہ جو ہماری فصل تھی شروع کی تھی انہوں نے، شرط قبول سعی ان یجتمع فیہ اصابۃ و اخلاص مع للہ رب العرش لا سواہ موافق الشرع الذی ارتباہ، کہ بے شک ہر عمل کے قبول ہونے کی شرائط کیا ہے؟ شرط ہے کہ سب سے پہلے وہ خالص للہ تعالی ہو، اس میں توحید ہو. آپ جو بھی عمل کریں وہ آپ اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے کریں، آپ نماز پڑھیں تو اللہ کے لیے پڑھیں، آپ روزہ رکھیں تو اللہ کے لیے کریں روزہ رکھیں، صدقات دیں تو اللہ کے لیے صدقات دیں، زکات دیں تو اللہ کے لیے دیں. جہاں پہ آپ کے اس عمل میں، آپ کی نیت میں آپ نے اللہ سبحانہ و تعالی کی رضامندی کے ساتھ کسی اور کی رضامندی داخل کر دی کہ میں اللہ کو بھی رضامند کروں اور اس انسان کو بھی رضامند کروں، تو اس عمل میں پھر شرک داخل ہو گیا. اب یہ شرک کتنا داخل ہوتا ہے؟ اس کی بنیاد پہ، اس کی بنیاد پہ یا تو عمل باطل ہے یا آپ کا دین باطل ہے، یا تو عمل باطل ہے یا آپ کا پورا دین باطل ہے. اگر دکھاوے کے لیے کوئی عمل کیا، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، شرک الخفی، کہ وہ شرک، وہ عمل جو کہ سب سے خوفناک ہے تمہارے لیے، جسے مجھے خوف ہے کہ تمہارے اندر یہ بیماری اٹھ جائے گی، وہ کیا ہے؟ چھپا ہوا شرک، یا جو چھوٹا شرک ہے، یقوم الرجل یصلی فیزین صلاته من نظر رجل الیہ، کہ ایک انسان کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ کوئی آ کے اس کی نماز کو دیکھ رہا ہے، تو اس کے وجہ سے اب اس کی نماز وہ اور بہتر پڑھتا ہے، اسے کوئی دیکھ رہا ہے مجھے. اسے کہتے ہیں شرک الخفی، اسے کہتے ہیں شرک الخفی، یہ چھپا ہوا شرک ہے. شرک الاصغر، یہ چھوٹا شرک ہے یا چھپا ہوا شرک ہے. اور اگر واقعی میں کوئی انسان سجدہ کرے، کوئی انسان رکوع کرے، کوئی انسان شرک الاکبر کے واقعی میں اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرائے، تو اس سے اس کا پورا دین باطل ہو جاتا ہے، اس کا دین پورے کا پورا ختم ہو جاتا ہے، وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. دوسری شرط اصابہ، کہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق. پھر لکھتے ہیں وَكُلُّ مَا خَالَفَ لِلْوَحْيَيْنِ فَإِنَّهُ رَدٌ بِغَيْرِ مَيْنِ وَكُلُّ مَا فِيهِ الْخِلَافُ نُصِبَا فَرَدُّهُ إِلَيْهِمَا قَدْ وَجَبَا فَالدِّينُ إِنَّمَا أَتَى بِالنَّقْلِ لَيْسَ بِالْأَوْحَامِ وَحَدْسِ الْعَقْلِ.
وَكُلْ مَا خَالَفَ لِلْوَحْيَيْنِ، لکھتے ہیں کہ وہ ہر مسئلہ، وہ ہر بات، وہ ہر رأی جو کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی وحی کے مخالف ہو. اللہ سبحانہ وتعالی کی وحی کیا ہے؟ اللہ کی کتاب اور اللہ کے پیغمبر کی سنت. تو جو بات، جو رأی اللہ کے کتاب کی خلاف ہو یا اللہ سبحانہ وتعالی کے پیغمبر کی سنت کے خلاف ہو، اسے رد کیا جائے گا، یعنی اسے قبول نہیں کیا جائے گا، اسے قبول نہیں کیا جائے گا. وَكُلُّ مَا فِيهِ الْخِلَافُ نُصِبَ. اب کچھ ایسے مسائل اٹھیں گے جس میں اختلاف ہوگا، اور یہ اب بات آتی ہے جو کہ بات میں نے ذکر کی تھی، اور یہ بھی ایک فن ہے تاریخ میں سیکھنا کہ یہ جو مذاہب ہیں، جو یہ چار مذہب ہیں، صرف چار مذہب نہیں تھے، لیکن یہ مذہب کیسے اٹھے، کیوں اٹھے، کیا اسباب تھے، کس سبب سے یہ چار مذہب اٹھے، یہ بھی ایک فن ہے، ایک علم ہے جو کہ حاصل کرنا چاہیے اور سیکھنا چاہیے تاکہ انسان کو اپنی تاریخ معلوم ہو کہ ہم یہاں تک کیسے پہنچے. لکھتے ہیں وَكُلُّ مَا فِيهِ الْخِلَافُ نُصِبَ. اب جس مسئلے میں اختلاف، میں نے پہلے بات کی تھی کہ ایک مسئلہ ہے وہ قرآن و سنت کے خلاف ہے، وہ قبول نہیں ہے، وہ رد کیا جائے گا، ٹھیک ہے. کچھ ایسے مسئلے مسائل ہوتے ہیں جہاں پہ اختلاف ہوتا ہے، خلاف نہیں، اختلاف ہوتا ہے، دو عالموں میں، دو مذہبوں میں، دو مسلمانوں میں، دو مومنوں میں، دو انسانوں میں اختلاف پیدا ہو جاتا ہے، ایک بات کہہ رہا ہے، دوسرا دوسری بات کہہ رہا ہے، تو ایسے مسئلوں میں کیا واجب ہے؟ فَرَدُّهُ إِلَيْهِمَا قَدْ وَجَبَا. ایسے مسئلوں میں واجب ہے، واجب کہ اس مسئلے کو قرآن و سنت کی طرف واپس لے کے جایا جائے. اور اس کی دلیل کیا ہے؟ وہی آیت جو کہ ہم نے پہلے بھی پڑھی تھی، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. کہ نہیں، تیرے رب کی قسم، وہ ایمان نہیں لائیں گے یا ان کا ایمان مکمل نہیں ہوگا، لیکن کہ وہ تجھے یا تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر اختلاف میں، ہر مسئلے میں وہ آپ کو حاکم بنائیں، آپ کے حکم کو مانیں. کسی نے ایک دفعہ شیخ العلامہ المحدث السند شیخ بدیع الدین شاہ الراشدی السندی، اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت ہو ان پہ، اور بے شک ان کی کتابوں سے میں بہت متاثر ہوا تھا جب کم عمری میں تھا، ان کی کتابیں بہت پڑھی، اور وہ واقعی میں اہل الحدیث کے ایک عالم تھے، ایک محدث تھے، جن کی کتابوں میں، جن کے علم میں بہت فائدے تھے، بہت فوائد تھے، اور میں نصیحت کرتا ہوں لوگوں کو کہ ان کی کتابوں کو پڑھیں اور فائدہ حاصل کریں، ٹھیک ہے. اور جیسے کہ ہر عالم کی بات ہے کہ کسی بھی عالم کا قول بغیر دلیل کے قبول نہیں کیا جاتا، چاہے کہ وہ شیخ بدیع الدین ہوں، کہ شیخ الالبانی ہوں، کہ شیخ عبدالعزیز ابن باز ہوں، کہ شیخ الوثیمین ہوں، کہ شیخ ربیع ابن ہادی المدخلی ہوں، کوئی بھی عالم ہو، ان کا قول بغیر دلیل کے قبول نہیں ہوگا. یہی ہے نام تقلید کا. شیخ بدیع الدین شاہ راشدی السندی سے ایک مقلد نے ایک خط بھیجا جس میں کچھ مسائل کا ذکر کیا گیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ آپ حضرت مجھے ایک دلیل دے دیں، قرآن کی دلیل دے دیں جہاں پہ لکھا ہے کہ تقلید حرام ہے، کوئی ایک دلیل دے دیں. شیخ بدیع الدین رحمت اللہ تعالی علیہ نے کہا آپ کی دلیل ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہ، یہ بھی آپ کی دلیل. جہاں پہ اختلاف پیدا ہوا وہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقلید واجب نہیں کی،
لكن الرجوع الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، واپس جاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، ان کی سنت میں اپنا جواب ڈھونڈو، ان کی سنت میں جواب ڈھونڈو. ان حضرت نے شیخ بدیع الدین سے پوچھا، آپ تقلید کے خلاف بات کرتے ہیں لیکن آپ علماء حدیث کا کلام یعنی جر و تعدیل کا کلام تو آپ قبول کر لیتے ہیں، یہ بھی تو تقلید ہے. شیخ بدیع الدین شاہ نے کہا، آپ مقلد ہو کے آپ کو یہی نہیں پتا کہ تقلید کیا ہے؟ پہلے تو آپ کہتے ہیں کہ آپ مقلد ہیں اور پھر آپ کو یہی نہیں معلوم کہ تقلید ہوتی کیا ہے. تقلید ہے بغیر دلیل کے، بغیر دلیل کے قول کو قبول کرنا. العلماء جہر و تعدیل بغیر دلیل کے اپنا قول پیش نہیں کرتے، وہ دلیل کے ساتھ پیش کرتے ہیں. تو جہاں پہ آپ نے دلیل کے ساتھ، دلیل کے ساتھ آپ نے کسی کا قول قبول کیا، اسے تقلید نہیں کہا جائے گا، وہ تقلید نہیں ہے. ایک انسان آ کے آپ سے بولے یہ شیخ الحسینین کے رائے ہے، بے شک شیخ الحسینین رحمت اللہ تعالی علیہ ان کی ہم عزت کرتے ہیں، ان سے ہم عزت کرتے ہیں، لیکن ان کا قول دلیل نہیں ہے. اگر میرے بیچ اور طارق بھائی کے بیچ اختلافات ہیں اور طارق بھائی آ کے کہتے ہیں کہ میری جو رائے ہے وہ شیخ الحسینین کی رائے ہے، میں نے کہا بے شک ہوگی، بے شک شیخ الحسینین کی رائے ہوگی، لیکن میں آپ سے شیخ الحسینین کی رائے نہیں مانگ رہا، میں آپ سے قرآن و سنت کی دلیل مانگ رہا ہوں. میرے اوپر واجب نہیں ہے کہ میں شیخ الحسینین کی رائے کو لوں، جیسے کہ حضرت عبداللہ بن عباس پہ واجب نہیں تھا کہ وہ حضرت ابو بکر یا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی رائے لیں. اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہاں پہ احترام نہیں ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہاں پہ محبت نہیں ہے ان عالموں سے، وہاں پہ احترام بھی ہے، محبت بھی ہے، ان کا دفاع بھی کریں گے، لیکن آخر میں وہ انسان ہیں اور انسانوں سے غلطی ہو جاتی ہے. اس کا بھی ہم نے بیان کیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ قصے کو بھول گئے تھے، حضرت عمار بن یاسر نے قصے کو نہیں بھولا. تو اس امر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے نہیں لی جائے گی، حضرت عمار بن یاسر کی رائے لی جائے گی. انہیں یاد تھا، حضرت عمر کو یاد نہیں تھا، حضرت عمر کو یاد نہیں تھا. وَكُلُّ مَا فِيهِ الْخِلَافُ نُصِبَ فَرَدُّهُ إِلَيْهِ مَا قَدْ وَجَبَ. جہاں پہ بھی آپ کو اختلاف ملے، دو لوگوں میں اختلاف ملے، تو حکم واپس جائے گا اللہ سبحانہ وتعالی کی کتاب کی طرف، اللہ کی سنت، اللہ کے نبی کی سنت کی طرح. فرمان الہی ہے، سورۃ النساء کی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر ذلک خیر واحسن تاویلا. بے شک یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، اگین میں پھر سے بولوں گا، جب قرآن میں یہ حضرت عبداللہ بن عباس کا فرمان ہے، اللہ سبحانہ و تعالی اپنے کتاب میں خطاب ہے، کبھی اللہ سبحانہ و تعالی پوری انسانیت سے بات کرتا ہے، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارف. اللہ سبحانہ و تعالی سورہ کہف، سورۃ الحجرات کی آیت ہے کہ اے ایمان والوں، ہم نے تمہیں ایک مرد سے اور ایک عورت سے ہم نے پیدا کیا. یہ پوری انسانیت سے بات، یہ پوری انسانیت سے بات ہے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ پوری انسانیت سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے، یا ایھا الناس، اے ایمان والوں. کبھی کبھار اللہ سبحانہ وتعالی صرف خاص قوموں کے ساتھ بات کرتا ہے، یا بنی اسرائیل اذکرو، اے بنی اسرائیل یاد کرو، یہ بنی اسرائیل سے کلام ہے. اور بہت سی آیتوں میں اللہ سبحانہ و تعالی ہم سے مخاطب ہو کے،
ہماری ایمان کے وجہ سے، یا ایوہ الذین آمنو ایمان کی صفت سے، اے ایمان والوں، اے ایمان والوں، جب بھی اللہ سبحانہ و تعالی اپنی کتاب میں کہتا ہے اے ایمان والوں، اس کا مطلب ہے کہ جو حکم یا جو بات آنے والی ہے اس آیت میں، وہ حکم یا وہ بات ایمان سے متعلق ہے، ایمان سے بندی بھی ہے، ایمان کے ساتھ جڑی بھی ہے، آپ کے ایمان کا حصہ ہے. جیسے کہ سورہ حجرات میں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول کے سامنے مت آؤ. کسی بھی مسئلے میں اللہ سبحانہ وتعالی اور اللہ کے رسول کی بات کے سامنے مت آؤ. یہ ایمان والوں سے اللہ تعالی مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے، یعنی کہ تمہارے ایمان کا حصہ ہے یہ. اگر تم واقعی میں مومن ہو، اگر تم واقعی میں ایمان والے ہو، تو یہ تمہارے ایمان میں سے نہیں کہ تم اللہ کی بات سے پہلے کوئی بات کرو، اللہ کے رسول کی بات سے پہلے کوئی بات کرو. ایسے ہی اس آیت میں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، اطیعوا اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، واطیعوا الرسول، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، واولی الامر منکم، اور ان لوگوں کی اطاعت کرو جنہیں تمہارے اوپر سلطنت دی گئی ہے، جنہیں تمہارے اوپر طاقت دی گئی ہے، جو اہل امر ہیں، یعنی حکم دینے والے ہیں. اور مفسرون نے کہا کہ یہ جو اولی الامر منکم حکم دینے والے ہیں یا جنہیں سلطنت دی گئی ہے، اس سے مراد دو قسم کے لوگ ہیں، ایک تو حکمران اور دوسرے علماء، ایک تو حکمران اور دوسرے علماء، کہ ان کی بات کو بھی مانی جائے. لیکن یہاں پہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ نہیں کہا وَأَتِيعُوا، کہ ان کی بھی اطاعت کرو، یعنی الگ نہیں کہا. اگر ان کی بات قرآن اور سنت سے مخالف نہیں، اگر حاکم کا حکم قرآن اور سنت کے مخالف نہیں، اگر عالم کا فتویٰ قرآن اور سنت کے مخالف نہیں، تو بے شک اس پہ عمل کرنا چاہیے. لیکن جہاں پہ مخالفت آ گئی، جہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کی مخالفت ہو، جہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے رسول کی مخالفت ہو، وہاں پہ کسی اور کی اطاعت نہیں. میں مثال دیتا ہوں کہ ایک بچہ ہے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دیتا ہے، ایک لڑکا ہے، اللہ ہدایت دیتا ہے. وہ پہلے مسفل ہوتا تھا، پہلے وہ مسفل ہوتا تھا، اور اس نے اپنی شلوار کو اب ٹخنوں سے اوپر، یعنی کہ اپنی نی کو کیا بولیں گے، گھٹنوں سے اور اپنے ٹخنوں کے بیچ میں کر لی. سنت ہے، بلکہ سب سے بہترین جگہ ہے کہ شلوار کو وہاں رکھا جائے. دیکھیں، والد صاحب کو اچھا نہیں لگا. والد صاحب کہتے ہیں یہ تم کیسے اپنی شلوار پہن کے پھر رہے ہو، تم اپنی شلوار کو ٹخنوں سے بالکل اوپر کر لو، یعنی کہ ٹخنوں سے نیچے نہیں، ٹخنوں سے اوپر کر لو. اس بچے کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے والد سے بولے کہ نہیں والد جی، میں تو یہیں پہ پہنوں گا. کیوں؟ اس لیے کہ ٹخنوں سے اوپر رکھ کے آپ نے اپنے اوپر جو واجب تھا وہ آپ نے کر لیا. اس سے آپ زیادہ اوپر رکھو گے وہ ایک سنت ہے، لیکن والدین کی اطاعت واجب ہے. تو کبھی بھی سنت کو واجب کے اوپر نہیں رکھا جائے گا، کبھی بھی سنت کو واجب کے اوپر نہیں رکھا جائے گا. اگر اس کے ساتھی اسے بولیں کہ بھائی ہم تو یہاں پہ پہنتے ہیں، آپ جناب اتنے نیچے کیوں پہن رہے ہیں، اس بچے کو کہنا چاہیے کہ جو میرے اوپر واجب ہے میں نے مکمل کیا، میری شلوار میری ٹخنوں سے اوپر ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ ٹخنوں سے نیچے نہ میرا ازار ہوگا، نہ میری شلوار ہوگی، نہ پتلون ہوگی، وہ میں نے مکمل کیا، باقی اب میں اپنے والد صاحب کی بات مان رہا ہوں، انہوں نے کہا تھا کہ یہاں پہ رکھنا ہے میں یہیں پہ رکھوں گا. لیکن جہاں پہ والد کا حکم آ گیا، حاکم کا حکم آ گیا، یا کسی عالم کا فتویٰ آ گیا، اور وہ فتویٰ قرآن اور سنت کے مخالف ہو، اسے قبول نہیں کیا جائے گا. یہ ہے مطلب
جب اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں ذکر کیا آم اب اطیع اللہ اللہ کی اطاعت کرو واطیع الرسول اللہ کے رسول کی اطاعت کرو واول الامر منکم اور حکم والوں کی. یہاں پہ اطاعت کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا اس لیے جب تک اطاعت ہے جب تک ان کی بات قرآن و سنت سے موافق ہے, جب موافق نہیں تو اطاعت نہیں. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ اب فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ اگر کوئی اختلاف پیدا ہو جائے, یہی ہم نے ذکر کیا تھا کہ مذاہب میں جو اختلاف ہیں, جو مذہبوں میں ہمیں اختلافات ہمیں ملتے ہیں, جو انسانوں میں ہمیں اختلافات ملتے ہیں, دینی اختلافات, جو فرقوں میں ہمیں اختلافات ملتے ہیں, اب یہاں پہ اس اختلاف کا ذکر کیا گیا ہے. یعنی ان اختلافات سے ایک انسان اپنی دین سے منہ موڑ لے کہ ان لوگوں میں تو اختلافات بہت ہیں. بہت سے لوگ آ کے کہتے ہیں کہ یار چلیں تو کہاں چلیں, چلیں تو کیسے چلیں, میں پہلے نہ نماز پڑھتا تھا نہ روزے رکھتا تھا نہ میں صدقات دیتا تھا نہ زکات دیتا تھا, میں اللہ کی راہ کی طرف آنا چاہ رہا ہوں, سنوں تو کس کی سنوں. یعنی یہ فرقہ یہ کہہ رہا ہے, وہ فرقہ وہ کہہ رہا ہے, یہ والے کہہ رہے ہیں یہ غلط ہیں, یہ والے کہہ رہے ہیں وہ غلط ہیں, میں چلوں تو کس کی بات پہ چلوں, مانوں تو کس کی بات مانوں. کہتے ہیں کہ آپ اللہ کی بات مانیں. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ جہاں پہ بھی آپ کو اختلاف ملے آپ ان سے پوچھیں آپ کی دلیل کیا ہے اور آپ کی کیا دلیل ہے, جہاں پہ آپ کو صحیح دلیل ملے آپ اس راستے پہ چلیں, جہاں پہ آپ کو صحیح دلیل ملے آپ اس راستے پہ چلیں. تو جب انہوں نے کہا وَكُلُّ مَا فِيهِ الْخِلَافُ نُسِبَ فَرَدُّهُ إِلَيْهِمَا قَدْ وَجَبَ, ہر اختلاف کو قرآن و سنت کی طرف لے کے جانا واجب ہے. یعنی کہ اگر آپ کو اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف جانا ہے تو اللہ کی کتاب کی طرف, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف جانا ہے تو پھر اللہ کے رسول کی طرف جانا ہے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالی کی سنت کی طرف جائیے. اور یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی عادت تھی. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شرعی امور میں تشریع میں اپنی رائے کو کبھی آگے نہیں رکھتے تھے, اپنی رائے کو کبھی آگے نہیں رکھتے تھے. حضرت جابر رضی اللہ, جابر ابن عبداللہ جو بڑے مشہور صحابی تھے, وہ ایک دن بیمار پڑے اور بے ہوشی کی حالت میں تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی زیارت کی, جیسے کہ ان کی عادت تھی کہ اگر ان کے صحابہ میں سے کوئی بھی مریض تھا, ان کی کوئی بیماری تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زیارت کرتے تھے, ان کے لیے دعا کرتے تھے. اور جب پہنچے تو حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ بے ہوش ہوئے ہوئے تھے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ گئے, جب وہ جاگے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے کہا کہ میری جو وراثت ہوگی یعنی جو مال اور دولت میں چھوڑ کے جاؤں گا, نہ تو میرا کوئی والد ہے یعنی والدین میں سے کوئی زندہ نہیں ہوں, نہ ہی میرے کوئی بچے ہیں. اور اسے کہا جاتا ہے الکلالہ, یعنی کہ یہ وہ وراثت ہے, وراثت یا تو آپ کے نیچے جو ہیں آپ کے بچے جو ہیں یا جو آپ کے اوپر ہیں آپ کے والدین, لیکن اگر نہ والدین ہوں اور نہ آپ کے نیچے کوئی بچے ہوں, نہ اصول ہوں نہ فروع ہوں, اسے کہا جائے گا کلالہ. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا, اس لیے یہ شریعت کی بات تھی, یہ شریعت کی بات تھی, یہ رائے کی بات نہیں تھی. جب تک کہ اللہ سبحانہ و تعالی کی وحی نہیں آئی, کہ بے شک تمہارے سے وہ فتویٰ مانگتے ہیں, تمہارے سے وہ فتویٰ مانگتے ہیں. شیخ سعد بن ابی وقاص جزاک اللہ خیر, طارق بھائی نے بھی بتایا میری غلطی تھی, سعد بن ابی وقاص نہیں, اب دوسری حدیث سوچ رہے ہیں.
والثلث كثير الاثنين. نعم ووالدي والثلث كثير وهزل ومكة في الحديث. نعم يدوسي حديث. ان کی تو بیٹی تھی جی انہوں نے کہا تھا کہ میرے پاس صرف ایک بیٹی ہے جی جی وہی ہاں وہ اس میں اولاد نہیں تھی ان کی کوئی جزاک اللہ خیر تھے حضرت جابر بن عبداللہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا بلکہ وہ چپ رہے جب تک کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے وحی نہیں آئی جب وحی آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا اور بھی مثالیں ہیں یہودیوں نے آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روح کے بارے میں پوچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں دیا جب تک کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے وحی نازل نہیں ہوئی اس صحابیہ نے آ کے پوچھا جس کے میاں نے ان سے کہا کہ تو میری ماں کی کمر جیسی ہے میرے لیے نبی کریم قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے سن لی وہ بات جو خاتون آئیں تھیں اور ان کے میاں کے ساتھ کوئی جھگڑا ہو گیا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شکایت دے کے آئیں تھیں اللہ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نصیب یعنی کوئی جواب نہیں دیا کہ اب کیا کرنا ہے تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ اللہ کے پیغمبر تھے اللہ کے رسول تھے یہ ان کی عادت تھی کہ شریعت کے معاملوں میں وہ بغیر دلیل کے نہیں بولتے تھے بغیر وحی کے نہیں بولتے تھے وہ بھی کوئی بھی بات بغیر وحی کے نہیں کرتے تھے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ سے ذکر ہے انہوں نے فرمایا لو کان دین بالرأی لکان اسفل الخف اولا بالمسح من اعلاه وقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح علی ظاہر خفه انہوں نے کہا اگر رائی سے اگر کسی کی بھی رأی سے کسی کی بھی خیالات سے یا کسی کی رأی سے اگر اسی سے دین کا شرح کرنا تھا یا اگر ہم اپنے رائے سے لیتے تو جب ہم مسا کرتے تو ہم کیا اپنے جوتوں کے نیچے کرتے خف کے نیچے کرتے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ وہ خف کے اوپر کر رہے تھے ان ساری باتوں میں ان ساری باتوں کا ذکر اس لیے ہو رہا ہے کہ آج کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اہمیت نہیں دیا جاتا نہیں دی جاتی دیکھا جاتا ہے کہ قوم کیا کر رہی ہے لوگ کیا کر رہے ہیں وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ فرمان الہی ہے کہ اگر جو زیادہ تر لوگ ہیں اگر آپ یہ دیکھیں گے کہ زیادہ تر لوگ کیا کر رہے ہیں وہ آپ کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیں گے وہ آپ کو اللہ کے راہ سے گمراہ کر دیں گے واجب ہے ہمارے اوپر کہ جہاں پہ اختلافات پیدا ہوں جہاں پہ ہمیں اختلافات ملیں ہم یہ پوچھیں کہ اللہ کا کیا حکم ہے اللہ کے رسول کا کیا حکم ہے جہاں پہ ہمیں دلیل ملے ہم اس دلیل پر چلیں وَأَفْتَى عُمَرْ أَسَائِلَ الثَّقَفِي فِي الْمَرْأَةِ الَّتِي حَابَتْ بَعْدَ أَنْ زَارَتِ الْبَيْتَ يَوْمَ النَّحْرِ أَنْ لَا تَنْفِرَ فَقَالَ لَهُ الثَّقَفِي إِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَفْتَانِي فِي مِثْلِ هَذِهِ الْمَرْأَةِ بِغَيْرِ مَا أَفْتَيْتَ بِهِ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک آیا ثقفی اور پوچھا کہ اس کا کیا حکم ہے اس عورت کا جس کا عید کے دن یوم النحر کے دن اس نے کعبہ شریف کی طواف تو کر لی ہے لیکن پھر اس دن اس کے اوپر حیض کی حالت آ گئی اسے کیا کرنا چاہیے کہ کیا وہ جا سکتی ہے یا اسے رہنا ہے یہیں پہ رہنا ہے قالا لہو الثقفی جب جواب دے دیا یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب جواب دے دیا الثقفی کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افتانی فی مثل هذه المرأة بغیر ما افتیت به کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو فتوہ دوسرا تھا آپ مجھے کچھ اور کہہ رہے ہیں نبی کا فتوہ اور تھا
آپ مجھے کچھ اور کہہ رہے ہیں. فقام الیہ عمر یضربہ بالضر یقول له لما تستفتینی فی شیء قد افتى فیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضرت عمر تھے, حضرت عمر تھے. بہت سی دفعہ ایسے بہت سے موقع ہیں کہ ایسی چیزیں حضرت ابو بکر کے ساتھ ہوئی, حضرت ابو بکر نے نصیحت کی, انہیں بھیج دیا. حضرت عمر کی یہ عادت نہیں تھی. جب حضرت عمر سے کہا کہ آپ کا فتویٰ نبی کریم کے فتوے سے مختلف ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اٹھ کے اسے مارنے لگ گئے کہ تم میرے سے فتویٰ اس چیز میں لے رہے ہو, تمہارے پاس نبی کا فتویٰ ہے, میرے سے آ کے کیوں پوچھ رہے ہو, تم میرے سے آ کے کیوں پوچھ رہے ہو. لکھتے ہیں وکان ابن مسعود, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ, اور پھر حضرت عبداللہ بن مسعود کا بڑا اعلیٰ مقام ہے صحابہ میں, بڑا اعلیٰ مقام ہے, مہاجرین میں سے تھے. وکان ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ افتا بی اشیاء, ان کا فتویٰ تھا, انہوں نے کچھ مسئلے مسائل میں اپنا فتویٰ دیا. فاخبرہ بعض الصحابۃ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم بخلافہ, تو کچھ صحابہ نے آ کے ان سے کہا کہ آپ جو بات کہہ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کے مخالف بات کی ہے, یعنی جو آپ کہہ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بات تھی, انہوں نے کچھ اور کہا. فانطلق عبداللہ الی الذین افتاہم فاخبرہم انہ لیس کذلک, تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کیا, جنہیں انہوں نے فتویٰ دیا تھا ان سے جا کے کہا کہ جو میں نے کہا تھا وہ بات نہیں ہے, وہ غلط تھی, وہ غلط تھی. یہ تھا صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی عادت کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقال کے سامنے, ان کی بات کے سامنے وہ کسی اور کی بات نہیں رکھتے تھے. یہ ایک ایمان کا حصہ. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اے ایمان والوں اپنی آواز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کے سامنے اونچا مت کرو کہ نبی بیٹھے ہوئے ہیں وہ بات کر رہے ہیں اور تم اپنی گفتگو میں اپنی آواز کو اونچا کر کے بول رہے ہو. صرف آواز کو اونچا مت کرو. یہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ میں کبھی کبھار اختلاف ہو جاتا ہے, دونوں بھائی بھائی تھے اور بھائی بھائی میں ہوتا ہے, بھائی بھائی میں ہوتا ہے کہ اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں. کبھی کبھار حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ یعنی حضرت عمر نے ایک رائے دی, حضرت ابو بکر نے دوسری رائے دی, حضرت عمر کہتے ہیں حضرت ابو بکر سے ما ردت الا خلافی, تم نے یہ بات صرف اس لیے کی ہے کہ میں نے یہ بات کی, تم صرف میرے سے مختلف بات کرنا چاہ رہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی کا فرمان آیا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون, اے ایمان والوں اپنی آواز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے زیادہ اونچا مت کرو, ان سے ایسے مخاطب مت ہو جیسے تم ایک دوسرے سے مخاطب ہوتے ہو کہ تمہارے سارے اعمالوں کو ختم کر دیا جائے, تمہیں پتہ تک نہ چلے. یہ کس بات پہ, یہ کس بات پہ, اپنی آواز کو اونچا کرنا. اس کا عذاب کیا ہوگا کہ آپ کے اعمالوں کو ختم کر دیا جائے گا, آپ قیامت کے دن پہنچیں گے سمجھیں گے کہ میری نمازیں ہیں, روزے ہیں, صدقات ہیں, زکات ہے, حج ہیں, عمرہ ہیں, بر الوالدین ہیں, اور آپ کو پتا چلا کہ آپ کی اس عادت کے وجہ سے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اونچی آواز کر کے بولتے تھے, آپ کے پاس کچھ نہیں ہے. یہ ڈر تھا کچھ صحابہ کا, یہ کچھ صحابہ کا ڈر تھا کہ وہ انہوں نے آنا چھوڑ دیا, کہتے تھے کہ میں تو برباد ہو گیا, میرے سارے اعمال ختم ہو گئے. اسے عادتاً ان کی آواز اونچی آواز تھی. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنا پڑا, سمجھانا پڑا کہ یہ آپ کے بارے میں نہیں تھی, آپ تو جنتی ہیں,
اب آپ یہ بتائیں کہ صرف آواز اونچی کرنے کے اوپر یعنی صرف اس کے باعث اللہ سبحانہ وتعالی آپ کے پورے اعمالوں کو ختم کر دے, اب اس کا کیا حکم ہوگا جو نبی کریم کا قول کو چھوڑ کے کسی اور کا قول بولے کہ یہ زیادہ بہتر قول ہے؟ کوئی یہ بولے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے نبی کریم کرتے تھے لیکن میرا امام نہیں کرتا, میرے مذہب میں نہیں ہے تو میں نہیں کروں, اس کا کیا عذاب ہوگا؟ قیامت کے دن اللہ اسے کیا بولے گا جب اسے پوچھا جائے گا کہ اللہ کا فرمان تیرے تک پہنچا, حدیث تیرے تک پہنچی اور تو نے پھر بھی عمل نہیں کیا, کیا جواب ہوگا؟ میرے مذہب کا طریقہ نہیں تھا, خاندان کا طریقہ نہیں تھا, قوم کا طریقہ نہیں تھا. تو جب صحابہ اکرام کو پتہ چلتا تھا میں نے کوئی بات کی ہے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مخالف ہے, وہ جا کے صاف صاف کہہ دیتے تھے کہ میں نے جو بات کی تھی وہ غلط تھی, میری غلطی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حضرت عمار بن یاسر نے کہا کہ آپ کو حضرت یاد نہیں, مجھے یاد ہے آپ کو یاد نہیں, حضرت عمر نے منع نہیں کیا کہ نہیں تم یہ بات نہیں کرو گے. حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ تعالی علیہ ان کا قول لا رأی لأحد مع سنت سنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے ہیں کہ کسی انسان کی رأی نہیں ہے, کسی انسان کی رأی نہیں ہے جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موجود, جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موجود ہو وہاں پہ کوئی رأی نہیں ہے, کسی کی رأی کو نہیں لیا جائے گا. حضرت الامام الشافعی رحمہ اللہ تعالی کا قول ہے اجمع الناس على ان من استبانت له سنت عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم يكن له ان يبعها لقول احد من الناس. حضرت امام الشافعی رحمہ اللہ تعالی جیسے کہ ہم نے ذکر کیا جو جنہوں نے حدیث کا علم حضرت امام مالک بن انس رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان سے سیکھا, ان کا قول ہے اجمع الناس کہ علماء کا اجماع ہے اس بات کے اوپر على ان من استبانت له سنت جس کے لیے واضح ہو گئی اللہ کی سنت, کسی بھی مسئلے میں ایک حدیث آ گئی آپ کے پاس واضح یہ بات ہو گئی لم يكن له ان يبعها لقول احد من الناس, اسے اجازت نہیں کہ وہ کسی اور کے قول کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیں, کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ گیا وہ بات واجب ہو گئی, جہاں پہ حکم ہے وہاں پہ وجوب ہے, سوائے یہ کہ کسی دلیل کے تحت اس وجوب کو ہٹا دیا جائے, لیکن دلیل کسی کی رأی نہیں, دلیل کسی کی رأی نہیں, وہاں پہ دلیل ہونی لازمی ہے, دلیل ہونی لازمی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو عمدۃ الاحکام پڑھے اس میں یہ دونوں احادیثوں کا ساتھ ذکر ہے کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی بیت الخلاء جائے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے, تو نہ تو وہ اپنے چہرے کو کعبے کی طرف کرے نہ ہی اپنی پیٹ کو کعبے کی طرف کرے, لیکن یا تو مشرق کی طرف منہ کرے یا تو مغرب کی طرف منہ کرے. یہاں تک کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سے ذکر ہے انہوں نے جب اس حدیث کو لیا, جب یہ حدیث ان تک پہنچی تو ان کی سوچ یہ تھی کہ اگر کہیں جاتے تھے اور بیت الخلاء کعبے کی طرف ہوتا تھا
یعنی پہلے سے بنا ہوا بیت الخلاء کعبے کی طرف تھا, انہیں اپنا منہ موڑنا پڑتا تھا جتنا موڑ سکے. یہ ان کا فہم تھا, یہ ان کی سمجھ تھی کہ اس حدیث کے اوپر عمل کیسے کیا جائے. تو جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات منع کر دی, وہ بات منع ہے, حرام ہے. اب کوئی آ کے آپ سے بولے کہ مکروہ ہے, منع نہیں ہے لیکن کیا مکروہ ہے, اس کے لیے انہیں دلیل پیش کرنی ہے. بغیر دلیل کے یہ بات قبول نہیں ہوگی. تو وہاں پہ حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن عمر کی رضی اللہ تعالی عنہ, لقیت یوما علی بیتی حفصہ ورأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقضی حاجتہ مستقبل الشام. حضرت عبداللہ ابن عمر کی حدیث ہے کہ ایک دن میں حضرت حفصہ یعنی وہ ان کی بہن تھی, ان کی دیوار پہ چڑھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت الخلاء میں تھے, ان کا چہرہ جو تھا شام کی طرف تھا یعنی بیت المقدس کی طرف تھا. لیکن حدیث میں کیا ذکر کیا گیا ہے کہ بیت المقدس کی طرف بھی اپنا چہرہ مت کرو, اسے آپ کی پیٹھ پھر کعبے کی طرف ہو جائے گی. تو کچھ علماء نے اس حدیث کو استعمال کر کے کہا کہ اس حدیث کے وجہ سے کہتے ہیں کہ بیت المقدس کی طرف چہرہ کرنا بیت الخلاء میں مکروہ ہے. یہ ایک رائے ہے. لیکن کعبے کی طرف منہ کرنا کیا ہے؟ حرام. کعبے کی طرف منہ کرنا حرام ہے. اس میں کافی رائے ہیں. شیخ الالبانی رحمت اللہ تعالی علیہ جو کہ اس زمانے کے محدث مجدد تھے, انہوں نے ذکر کیا کہ نہیں, آپ صحابہ اکرام کی رائے دیکھیں, صحابہ اکرام کی سمجھ دیکھیں, انہوں نے یہ نہیں سمجھا. وہ جب دیکھتے تھے کہ بیت الخلاء ایک رخ کی طرف بنایا گیا ہے, وہ پھر بھی کوشش کرتے تھے, چاہے وہ دیوار کے پیچھے ہوں چاہے وہ کھلے میں, ان کی کوشش ہوتی تھی کہ ہم یا تو مشرق کی طرف کریں یا مغرب کی طرف کریں. تو نبی کی سنت کسی اور کا قول نہیں ہٹا سکتی. نبی کا حکم, اگر نبی کا حکم آ گیا, نبی نے حکم کیا کسی بات کا, تو کوئی اور یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس عالم کی رائے ہے کہ یہ واجب نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز سے منع کیا ہو, نہیں اس عالم کی رائے ہے کہ یہ مکروہ ہے جائز ہے, نہیں. نبی کے حکم کو ہٹانے کے لیے آپ کو نبی کی بات چاہیے. نبی نے اگر کسی بات سے منع کیا صلی اللہ علیہ وسلم, اسے ہٹانے کے لیے آپ کو نبی کی بات چاہیے, اللہ کی بات چاہیے, کسی اور کی بات نہیں چلے گی. امام الشافعی رحمہ اللہ تعالی کا قول ہے, لا قول لأحد مع سنة رسول اللہ, کسی کا قول قبول نہیں کیا جائے گا, کسی کا کوئی قول نہیں ہے جہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالی کے رسول کی سنت ہو صلی اللہ علیہ وسلم. امام الشافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کا قول ہے, اذا وجدتم فی کتاب خلاف سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقولوا بسنۃ رسول اللہ ودعوا ما قلت. انہوں نے فرمایا اگر کتاب میں, یعنی میری کسی بھی کتاب میں کوئی بھی ایسا قول ملے جو کہ اللہ سبحانہ و تعالی کے نبی یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہو, فقولوا بسنت رسول اللہ, تو تمہارا قول ہونا چاہیے سنت کا قول. ودعوا ما قلت, جو میں نے کہا اسے چھوڑ دو, جو میں نے کہا اسے چھوڑ دو. وفی لفظ فضربوا بقول عرض الحائط, ایک دوسرے الفاظ میں ذکر کیا گیا کہ جو میں نے کہا اسے دیوار پہ پھینک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے سامنے کسی اور کا قول قبول نہیں ہوگا. ذکر کیا امام الشافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے, کل مسألة تکلمت فیها صح الخبر فیها عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم عند اہل النقل بخلاف ما قلت فانا راجع عنها فی حیاتی وبعد موتی.
ذکر کیا ہر مسئلے میں اس ہر مسئلے میں جہاں پہ میرا کلام ہے اور ہر اور اس ہر مسئلے میں جہاں پہ آپ کو میرا کلام ملے لیکن وہاں پہ صحیح خبر بھی ہو وہاں پہ صحیح خبر بھی ہو یعنی کہ آپ کے سامنے امام شافعی کا کلام ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اکبر صحیح حدیث ہے صح الخبر فيها عن النبي صلى الله عليه وسلم عند اهل النقل بخلاف ما قلت يعني اهل النقل سے کون کیا مطلب ہے اہل النقل سے اہل النقل سے کیا اہل الحدیث اہل الحدیث آج کل ایک نئی بات اٹھا دی گئی ہے کہ یہ جو ہیں یہ سلفیون اہل الحدیث المدخلیون یہ کوئی نیا فرقہ ہے یہ تو بس آج اٹھا ہے نہیں اہل الحدیث امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ اہل النقل سے ذکر کر رہے ہیں اہل الحدیث نقل کرنے والے یعنی کہ احادیث کا نقل کرنے والے امام الشعبی رحمہ اللہ تعالی کا قول ہے لو استدبرت ما استقبلت من امری اگر مجھے آج معلوم ہوتا جو مجھے اگر مجھے کل معلوم ہوتا جو آج معلوم ہے میں صرف اس بات کی نقل کرتا جو کہ اہل الحدیث نے نقل کی جہاں پہ ان کا اجماع تھا ان کا اتفاق تھا تو جب وہ اہل النقل کہتے ہیں ان کا مطلب ہے اہل الحدیث اہل الحدیث کون ہے اصلا اہل الحدیث کون ہے یہ وہ اصلا اہل الحدیث ہے صحابہ امام شعبی رحمت اللہ تعالی علیہ جو کہ تابعین کے امام تھے تابعین کے امام تھے وہ 500 سے زیادہ صحابہ سے ان کی ملاقات تھی اور 550 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں سے انہوں نے علم حاصل کیا تو انہیں وہ کہتے ہیں اہل الحدیث یعنی حدیث کے علماء حدیث کے علماء جو کہ احادیثوں کو جمع کر رہے تھے اور یہ تھا خلاف ان کے جن کا اعتماد کس پہ تھا رأی پہ جن کا اعتماد تھا رأی پہ نعم نعم تو کہتے ہیں کہ اگر میری بات کے مخالف آپ کو کسی اور کی بات ملے فَأَنَا رَاجِعٌ عَنْهَا میں رجوع کرتا ہوں میں نے اپنی بات کو چھوڑ دیا فی حیاتی اپنی زندگی میں وَبَعْدَ مَوْتِ اور موت کے بعد بھی وہ اب میری رائے نہیں ہے وہ اب میری رائے نہیں ہے جو آپ کی صحیح حدیث ہے وہ ہی میری رائے ہے فرماتے ہیں رحمہ اللہ تعالی روایت کرتے ہیں حدیث کی امام الشافعی رحمت اللہ تعالی علیہ ایک حدیث کو ذکر کرتے ہیں فقال له رجل یعنی اپنے درس میں ایک حدیث کا ذکر کرتے ہیں تو جو کہ محفل میں جو بیٹھا ہوا تھا مجلس میں جو بیٹھا ہوا تھا وہ امام الشافعی رحمت اللہ تعالی علیہ سے کہتا ہے تأخذ بهذا یا ابا عبداللہ کہ ابو عبداللہ جو کہ کنیت تھی امام الشافعی کی یہ آپ کا قول ہے یعنی کہ امام شافعی نے ابھی حدیث کا ذکر کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کی تو مجلس میں یہ کہتا ہے کیا یہ آپ کی رائے ہے یعنی کہ جو نبی کا قول ہے یہ کیا آپ کی بھی رائے ہے آپ بھی یہی کہتے ہیں تو امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں متى رویت عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیثا صحیحا فلم آخذ به فأشهدكم ان عقلی قد ذهب کہتے ہیں وہ جب موقع آئے وہ جب ہو کہ میں حدیث کی روایت کروں میں آپ کو حدیث کا ذکر کروں اور پھر بولوں کہ میری رائے ایک اور ہے دوسری رائے ہے میں آپ سب کو گواہ بناتا ہوں اس موقع پہ میری عقل گئی ختم ہو گئی میری عقل ہے ہی نہیں میرے پاس
یعنی کہ یہ عمل صرف ایک بے عقل انسان کا ہوگا کہ نبی کا فرمان آپ کے سامنے ہے آپ بولیں کہ میں یہ بات نہیں لے رہا میں تو یہ بات لوں گا فعلا میں یہ بات نہیں لوں گا میں یہ بات لوں گا فعلا آپ یہ دیکھیں گے مشہور جو علماء ہیں ان کے اس دور میں مذہب امام مالک کے وہ روایت کرتے ہیں ان احادیثوں کے رفع الیدین کے اور دوسری احادیثوں کے جو کہ انہوں نے چھوڑی نہیں ہے اس لیے امام مالک نہیں کرتے تھے پہلے وہ روایت کریں گے کہ یہ حدیث ہے اور یہ حدیث ہے عبداللہ ابن عمر کی یہ حدیث ہے نافع کی یہ حدیث ہے ابو ہریرہ کی یہ حدیث ہے نبی کریم کی یہ احادیثیں ہیں پھر کہتے ہیں یہ صحیح احادیثیں ہیں بلکہ ایسی صحیح احادیثیں بہت کم ملتی ہیں اور پھر کہتے ہیں میں اس کا قائل نہیں میں قائل ہوں امام مالک کے قول کا ایک ہی منٹ میں ایک ہی منہ سے یہ بات نکلتی تو امام شافعی کے مطابق اس انسان کے پاس عقل نہیں ہے ختم ہو گئی ہے اس کی عقل جو پہلے نبی کی روایت کرے اور پھر نبی کی روایت کو چھوڑ کے بولے کہ میں کسی اور کا کلام لے رہا ہوں نماز کے دن چلے میں دو اور پوائنٹ کہتا ہوں انشاءاللہ تعالی پھر ہم تھوڑا سا بریک لے کے پھر نماز کے بعد انشاءاللہ تعالی جاری رکھیں گے وسأله رجل عن مسألة فأفطاه وقال قال النبي صلى الله عليه وسلم كذا فقال الرجل أتقول بهذا ایسے ہی ایک مسئلے ایک سوال کے ساتھ امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ کے سامنے کوئی آیا ایک سوال پوچھا امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے جواب دے دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کدا و کدا و کدا تو وہ جو سائل تھا کہتا ہے اتقول بہذا یہ کیا آپ کی بھی رائے یہی ہے امام شافعی ناراض ہو گئے غصہ آ گیا کہتے ہیں ارائیت فی وسط زنارا اترانی خرجت من الکنیسہ کیا میں یہ چرچ سے نکلا ہوں کیا میرے پاس کراس ہے کچھ اور ہے یہودی ہوں میں کہ میں نبی کا قول تجھے کہہ رہا ہوں اور تم کہہ رہے ہو کہ یہ کیا آپ کا بھی قول ہے پہلی روایت میں امام شافعی کہہ رہے ہیں کہ جو اللہ کے رسول کی حدیث نہیں لے گا اپنی رائے سے لے گا وہ پاگل ہے بے وقوف ہے عقل نہیں ہے اس میں کہہ رہے ہیں اس میں امام شافعی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو وہ انسان کرے گا جو کہ یہودی ہو یا نصرانی ہو میں نبی کا فرمان آپ کو بتا کے پھر میں کوئی اور رائے لوں گا اروی عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولا اقول به پہلے تو میں آپ کو روایت دے رہا ہوں نبی کی اور پھر بول رہا ہوں کہ یہ میری رائے نہیں ہے میری کوئی اور رائے ہے دوسرے الفاظوں میں لکھا ہے فارتعد الشافعی رحمہ اللہ واصفر لونه وقال ویحک ای ارض تقلنی وای سماء تظلنی اذا رویت عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئا فلم اقل به نعم على الراس والعينين دوسری روایت میں آتا ہے کہ اتنا غصہ آیا انہیں کہ ان کا چہرے کا رنگ بدل گیا کہ برباد ہو جاؤ اگر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کا قائل نہیں ہوں گا تو میں کون سی زمین پہ کھڑا ہوں گا کون سے آسمان کے نیچے کھڑا ہوں گا میں کہ نبی کا ایک فرمان ہے اور میں وہ فرمان نہیں بولوں وہ میرا قول نہ ہو نعم على الراس والعين اردو میں کیا قول ہے سر آنکھوں پر میرے والد کہتے تھے میرے سے سر آنکھوں پر مذاق کے طور پہ بسم اللہ الحمدللہ الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد
تو اپنا درس جاری رکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی، بلکہ اختتام پہ لاتے ہیں. ہمارا یہ تین دن کا جو پروگرام تھا، اللہ سے، اللہ تعالی سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب سے قبول کرے، ہمیں اس عمل میں اور اپنے ہر عمل میں اللہ تعالی ہمیں اخلاص کی توفیق دے. بے شک صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور جو اس امت کے سلف تھے، وہ اس بات کو پہچانتے تھے کہ اپنے دل میں اخلاص کو رکھنا ایک آسان بات نہیں. فرماتے تھے ما جاہدت نفسی کے مجاہدتی حال الاخلاص، میرے لیے کوئی جہاد اتنا مشکل نہیں تھا جتنا کہ اپنے خلاف جو جہاد لڑتا تھا اپنے آپ کو خالص رکھنے کے لیے اللہ کے لیے. تو بے شک اس دنیا میں انسانوں کے بہت سے فائدے ہوتے ہیں، اور ہم اپنے معاملات میں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہمارے معاملات ہوتے ہیں اس میں ہم فائدہ ڈھونڈتے بھی ہیں، لیکن یہ بات لازمی ہے کہ عبادات میں اور اللہ تعالی کے دین میں ہم ہمیشہ اپنے آپ سے یہ سوال پوچھتے رہیں کہ کیا یہ عمل اللہ تعالی کے لیے خالص ہے کہ نہیں. اگر خالص ہے تو اس میں کون کیا کہہ رہا ہے، کون کیا دے رہا ہے، کون کیا پہچان رہا ہے، کون مخالف ہے، کون ساتھ ہے، ان ساری چیزوں کا کوئی مطلب نہیں، کوئی حیثیت نہیں، کوئی قیمت نہیں. قیمت اگر ہے تو ان دو چیزوں کی ہے کہ میں اپنے عمل کو خالص للہ تعالی کر رہا ہوں اور میرا عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہے. تو یہ عمل چاہے طلب علم ہو یا اس علم پہ عمل ہو یا معاملات ہوں یا عبادات ہوں، ہمارے ہر عمل میں ہمیں اللہ تعالی کے لیے خالص رہنا چاہیے، اور اپنی نیت کو بار بار دیکھنا چاہیے کہ کیا اس میں ابھی تک اخلاص ہے کہ نہیں. ہم اپنے درس میں اپنے درس کو اختتام پہ لاتے ہیں. الامام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کا فرمان تھا عجبت لقوم عرفوا الاسناد وصحته يذهبون الى رأي سفیان والله تعالی يقول فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب الیم. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ، اس سے پہلے الامام الشافعی رحمت اللہ تعالی علیہ کی کچھ اقوالوں کا ذکر کیا. جیسے کہ ذکر کیا تھا، امام احمد ابن حنبل امام الشافعی رحمت اللہ تعالی علیہ کی شاگرد تھے اور ان سے علم حاصل کیا، اور ان کا فرمان تھا کہ تعجب ہے مجھے اس قوم پہ، عجبت لقوم عرف الاسناد وصحته، جنہیں معلوم ہو کہ ایک حدیث کی کیا اسناد ہے اور کہ وہ اسناد صحیح ہے کہ غلط ہے، یعنی صحیح ہے کہ ضعیف ہے. یذهبون الى رأی سفیان، پھر اس حدیث کو چھوڑ کے وہ سفیان الثوری رحمہ اللہ تعالی ان کی رائے پکڑتے ہیں. یہاں پہ الامام احمد ابن حنبل تعجب کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ تعجب کی بات ہے، جیسے کہ امام شافعی نے تعجب کا اظہار کیا، امام الشافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے بھی تعجب کا اظہار کیا جب ان سے کہا کہ میں ہر کسی کو گواہ بناتا ہوں کہ اگر نبی کی حدیث کی روایت کر کے میں بولوں کہ یہ میرا قول نہیں ہے، کہ میری عقل جا چکی ہے. یا جب انہوں نے کہا کہ یعنی نبی کے مخالف بن کے میں کون سی زمین پہ کھڑا ہوں گا، کس آسمان کے نیچے کھڑا ہوں گا، کہ نبی کے قول کو مخالف، کہ نبی کے قول کے مخالف کوئی قول لے کر مجھے کہاں پناہ ملے گی. یہاں پہ امام احمد بن حنبل ایسا ہی تعجب کا اظہار کر رہے ہیں کہ ایک ایسی قوم ہے، ایسے لوگ ہیں جن کے سامنے حدیث بھی ہے، حدیث کی اسناد بھی ہے اور اسناد کی صحت بھی ہے،
یعنی کہ ایک تو وہ قوم ہے کہ ان کے پاس حدیث ہے, اسناد نہیں ہے, اگر اسناد نہیں ہے تو حدیث نہیں ہے. دوسری قوم یہ ہے کہ اسناد حدیث بھی ہے, حدیث کے ساتھ اسناد بھی ہے, لیکن اسناد صحیح ہے کہ غلط ہے یہ معلوم نہیں, تو اس پہ عمل واجب نہیں. اسے آپ کو معلوم نہیں کہ صحیح خبر ہے کہ غلط. لیکن یہاں پہ امام احمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ کیا فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ ایک قوم ایسی ہے اس کے پاس حدیث بھی ہے, حدیث کے ساتھ اسناد بھی ہے, اور اسناد کے ساتھ یہ بھی معلوم ہے کہ اسناد صحیح اسناد ہے, کٹی بھی نہیں ہے, اس میں کوئی ضعیف انسان نہیں ہے, یعنی ایک مصطلح الحدیث کے طور پہ. اور یہ جان بوجھ کے کہ حدیث صحیح ہے, حدیث کو چھوڑ کے کہتے ہیں کہ میں فلاں ابن فلاں, میں اس فلاں کی رائے لیتا ہوں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پہ عمل نہیں کرتا. واللہ تعالی یقول, اور اللہ تعالی کا فرمان ہے, فلیحذر الذین یخالفون عن امری, فلیحذر الذین یخالفون عن امری, انہیں حذر پہ رہنا چاہیے. فلیحذر الذین یخالفون, ڈرنا چاہیے, ڈرنا چاہیے, انہیں ڈرنا چاہیے کہ اللہ کی طرف جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کریں, ایک ڈر ہونا چاہیے ان کے دل میں. ان تصیبہم فتنہ, کہ ان کی طرف اللہ کی طرف سے فتنہ نہ آ جائے, او یصیبہم عذاب علیم, یا ایک بڑا خوفناک عذاب نہ آ جائے. یعنی کہ یہ ہے اللہ تعالی کی طرف سے سزا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آتا ہے, آپ اس حکم کو چھوڑ دیتے ہیں, آپ کو ڈرنا چاہیے کہ میرے اس عمل سے میرے اوپر کوئی اللہ کا عذاب تو نہیں آئے گا, کوئی فتنہ تو نہیں آئے گا. اور اس کا ذکر ہے قرآن میں, بار بار اس چیز کا ذکر ہے. میں نے پہلے دن پہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث کا ذکر کیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ أَوْ لَيُوشِكَنَّ اللَّهُ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عذابا منه ثم تدعونه ولن يستجاب لكم, کہ تم اچھائی کا حکم دو گے, تم برائی سے منع کرو گے, اور اگر نہیں کرو گے تو اللہ تعالی تمہارے اوپر اللہ کی طرف سے عذاب آئے گا, پھر تم دعا کرو گے, اللہ تعالی اس عذاب کو نہیں ہٹائے گا. تو اللہ تعالی کے حکم کی مخالفت, اللہ تعالی کے رسول کے حکم کی مخالفت, اللہ تعالی کا عذاب اللہ تعالیٰ کے عذاب کا باعث ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا باعث ہے. اور یہی فرمان تھا سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا. کچھ لوگوں نے جا کے حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے کہا کہ آپ کی کیا نصیحت ہے کہ ہم اس طاغوت, اس کا مقصد تھا حجاج بن یوسف, اور نام لیا طاغوت, جس نے کہ نماز بھی چھوڑ دی, جس نے کہ لوگوں کا قتل کرنا شروع کر دیا ہے, جس نے کہ لوگوں کا مال چھیننا شروع کر دیا ہے, ہم اس کے خلاف جہاد لڑیں گے, ہم اس کے خلاف لڑنے جا رہے ہیں, آپ کی کیا نصیحت ہے ہمارے لیے؟ حضرت سفیان الثوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا, میری نصیحت ہے کہ مت جا, یہ جو ظالم تمہارے اوپر رکھا گیا ہے کیوں رکھا گیا ہے؟ اس سے تمہارے اعمال اچھے نہیں, تمہارے اعمال بدل گئے, تم اپنے اعمال کو ٹھیک کرو, اللہ تعالیٰ اس عذاب کو ہٹا دے گا, یا تو پھر اللہ تعالیٰ تمہارا امتحان لینا چاہ رہا ہے, اور اگر امتحان لینا چاہ رہا ہے تو صبر کرو, وہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور یہی نصیحت تھی حضرت انس بن مالک کی. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے پاس جب ایک جماعت گئی, ان سے پوچھا, یہی پوچھا کہ یعنی حجاج بن یوسف کے ظلم کے خلاف ہم کیا کریں, ہم لڑنا چاہ رہے ہیں. حضرت انس بن مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ذکر کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا, لا یأتی زمان الا والذی بعده شر منه, کوئی زمانہ نہیں آتا, کوئی زمانہ نہیں آتا, کوئی دور نہیں آتا, لیکن کہ اس سے پہلے جو دور تھا, اس سے پہلے جو زمانہ تھا, وہ بے شک یہ زمانہ اس سے زیادہ خراب ہوگا. شر من, تو جو دنیا میں ہوتا ہے, جو امت کے ساتھ ہوتا ہے, جو ہمارے خاندانوں میں, ہمارے گھر والوں میں, یا ہمارے ساتھ, ہمارے متعلق
جو بھی مشکلات پیش آتی ہیں وہ ہمارا کیا کرایا ہے، وہ ہمارا عمل ہے. اور سب سے پہلے انسان پہ واجب ہے کہ وہ واپس جا کے دیکھے کہ میری کیا غلطی ہے، میں نے کیا غلطی کی، اس سے پہلے کہ ہم اس عذاب کو نہ سمجھیں یا اس فتنے کو نہ سمجھیں اور اسے ہٹانے کا سبب نہ بنے. پھر جو فتنہ ہے اس کی تشریح، اس کا بیان کرتے ہیں امام احمد کہتے ہیں اتدری من فتنہ، تم جانتے ہو کہ یہ فتنہ کیا ہے؟ جب اللہ تعالی فرماتا ہے کہ ان تصیبہم فتنہ کہ ان کی طرف سے فتنہ آ جائے گا، امام احمد بن حنبل کہتے ہیں اتدری من فتنہ، کیا جانتے ہو کہ یہ فتنہ کیا ہے؟ الفتنہ تو شرک، یہ شرک ہے یعنی کفر. لعلہ اذا رد بعض اقواله ان یقع فی قلبه شیء من الزیغ فیہلیکو، ہو سکتا ہے کہ اگر اللہ کے حکم کو یا اللہ تعالی کے نبی کے حکم کو وہ چھوڑ دیں، اس کی مخالفت کریں، کہ اللہ تعالی ان کی دل میں کوئی ایسی چیز پیدا کر دیں جس سے وہ اسلام کو چھوڑ دیں، کہتے ہیں شیخ عبد الرحمن بن حسن علی شیخ رحمت اللہ تعالی علیہ، الواجب علی کل مکلف، ہر مکلف پہ واجب ہے، یعنی ہر انسان جس سے قیامت کے دن پوچھا جائے گا، جس سے قدم کو اٹھایا نہیں گیا ہے. مکلف اسے کہتے ہیں جو کہ ایک عمر تک پہنچ گیا ہو جہاں پہ اسے عبادات کی ذمہ داریاں سنبھالنی ہیں، عبادات اب اس کے اوپر واجب ہو گئے ہیں، اور وہ صاحب عقل ہے صاحب فہم ہے، ہر مکلف پر واجب ہے. اذا بلغہ الدلیل من کتاب اللہ و سنت رسولہ، کہ اگر اس تک اللہ کی کتاب کی کوئی دلیل، یعنی کوئی اللہ تعالی کی کتاب کی آیات یا کہ اللہ تعالی کے رسول کی سنت اس تک پہنچے، وَفَهِمَ مَعْنَ ذَلِكَ اور وہ اسے سمجھ لے. یہ ایک بڑی عجیب سی بات کچھ لوگ کرتے ہیں کہ احادیثوں کو سمجھ نہیں سکتے، یہ یعنی ایک عام انسان کا کام نہیں ہے، اس لیے وہ احادیثوں کو سمجھ نہیں سکتے جبکہ، اور قرآن کو سمجھ نہیں سکتے جبکہ اللہ تعالی نے صاف الفاظوں میں قرآن میں کہا ہے والذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات. سورہ آل عمران، آل عمران کی آیت ہے، والذی انزل علیک الکتاب، اللہ تعالی کی ذات ہے جس نے تمہارے اوپر کتاب بھیجی نازل کی، منہ آیات محکمات، اس کتاب میں اللہ کی کتاب میں آیات ہیں جو کہ کیا ہیں؟ محکمات. محکمات سے کیا مطلب؟ کیا مطلب محکمات سے؟ کون جانتا ہے؟ جو واضح ہے، یہ آیات واضح آیات ہیں. ان کا کیا مطلب ہے؟ اس آیت میں ہی معلوم ہے کہ ان کا کیا مطلب ہے. آپ کو نہ ہی کسی حدیث کی ضرورت ہے نہ ہی کسی اور آیت کی ضرورت ہے. علماء اس کی تعریف ایسے کرتے ہیں کہ ایک واضح آیت قرآن کی جسے بولیں گے محکم، جسے کہا جائے گا کہ یہ آیت کیا ہے؟ محکم، واضح، اس میں آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا حکم اس میں صاف صاف معلوم ہے، اسے کہتے ہیں المحکم. وأخر متشابہات، اور دوسری آیتیں ہیں جو کہ ہیں متشابہ. اور متشابہ کا کیا مطلب؟ غیر واضح، کہ ان کا کیا مطلب ہے وہ واضح نہیں ہے. اب زیادہ تر علماء کہتے ہیں کہ اس سے مطلب ہے غیر، یعنی متشابہ، یعنی المتشابہ النسبی، یعنی
کچھ لوگوں کی نسبت سے یہ آیتیں کیا ہیں؟ غیر واضح ہیں کچھ لوگوں کے نسبت، یعنی ان کے پاس علم نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، لیکن ہر کسی کے نسبت آیات قرآن غیر واضح نہیں ہو سکتی. یعنی کہ ہم کیا، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ کی کتاب میں ایسی آیتیں ہیں جس کا مطلب کسی کو نہیں پتا، کسی کو نہیں پتا کہ اس کا کیا مطلب ہے. مطلب ہے لیکن یہ نہیں پتا کہ مطلب کیا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالی نے اس کتاب کو ہدایت کے لیے بھیجا، اس لیے کہ اللہ تعالی نے اس کتاب کو ہدایت کے لیے بھیجا. اور یہ حکمت سے نہیں کہ ایک کتاب کو ہدایت کے لیے بھیجا جائے اور پھر اس کا مطلب کیا چھپا دیا جائے. تو اللہ تعالی نے اپنی کتاب کو قرآن میں خود کہا ہے کہ اس میں آیتیں محکمات ہیں، واضح آیتیں، اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی آیتیں واضح، احادیثیں واضح ہیں، اس میں نہ آپ دھائیں جا سکتے ہیں نہ آپ بھائیں جا سکتے ہیں، اس میں کہیں جانے کی یعنی کوئی راستہ ہی نہیں ہے، راستہ ہی ایک ہے اس حدیث میں. اور احادیثوں میں یعنی اس کی مثالیں دی جا سکتی ہیں، وہ انشاءاللہ تعالی اگلی دور میں انشاءاللہ تعالی جب اللہ تعالی موقع دے گا تو بے شک اس ٹاپک پہ بھی انشاءاللہ تعالی بات کریں گے. تو ان کا وہ مطلب سمجھ لیں، یہ ہے مطلب، کچھ آیتوں کا کچھ احادیثوں کا خود مطلب سمجھ سکتے ہیں، آپ کو کسی اور آیت کی کسی اور حدیث کی ضرورت نہیں ہے، لیکن کچھ آیتیں ایسی ہیں اور کچھ احادیث ایسی ہیں جس کے لیے آپ کو دوسری آیتوں کی ضرورت ہے یا آپ کو دوسری احادیثوں کی ضرورت ہے. تو کہتے ہیں جس کا یہ حال ہو، حدیث بھی ہو، اسناد بھی ہو، اسناد کی صحت معلوم بھی ہو اور اس کی سمجھ بھی ہو، یہ چار چیزیں اب ہو گئی، سمجھ بھی ہو، اسے چھوڑ کے وہ کہیں اور جا کے کسی اور کے قول پہ عمل کرے یہ ناجائز کام ہے. وَإِنْ خَالَفَهُ مَنْ خَالَفَهُ، اور اس اعتبار سے کہ کون اس حدیث پہ چل رہا ہے کون اس حدیث پہ نہیں چل رہا، یہ اس سے اس کے لیے اس بات کی کوئی اہمیت نہیں ہونی چاہیے کہ میں ایسے ملک میں رہتا ہوں کہ یہ عمل کیا نہیں جاتا یا میرے گھر والوں کا یہ مذہب ہے کہ اس پہ میں عمل نہیں کر سکتا، اس کی کوئی اہمیت نہیں. آیت کریمہ ہے اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء قلیل ما تذکرون، اتباع کرو اس کی جو کہ تمہارے اوپر نازل کی گئی ہے تمہارے رب کی طرف سے، اور ان کی اتباع، اولیاء کی اتباعت نہیں کرو جہاں پہ مخالفت ہے قرآن و سنت کی. قلیل ما تذکرون، تم کیا کم سوچتے ہو. فرمان الہی ہے اولم یکفیہم، اولم یکفیہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم، کیا ان کے لیے کافی نہیں کہ ہم نے تمہارے اوپر ایک کتاب نازل کی جس کی تلاوت تمہارے اوپر کی جاتی ہے. ان فی ذلک لرحمتا و ذکرا لقوم یؤمنون، بے شک اس میں تمہارے لیے رحمت ہے تمہارے لیے ذکر ہے اگر تم ایمان رکھنے والی قوم. شیخ عبد الرحمن ابن حسن علی شیخ جو کہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ تعالی علیہ عنہ کے پوتے تھے، کہتے ہیں ولا یخالف فی ذلک الا جحال المقلدہ، یہ جو ہم قول لائے ہیں امام احمد ابن حنبل کا، اس میں کوئی ان کی مخالفت نہیں کرتا سوائے وہ جو کہ جاہل مقلد ہو، اور مقلد ہمیشہ کیا ہے؟ جاہل. مقلد جاہل ہے، یعنی مقلد کا مطلب جاہل، وہ اس کی جہالت کی نشانی ہے.
تقلید صرف جاہل کرے گا. صاحب علم کسی مسئلے میں جو صاحب علم ہے وہ تقلید نہیں کر سکتا. یہی مطلب ہے امام احمد کے قول کا یہی مطلب ہے. اسے یہ علم ہو گیا پھر آپ کے پاس حدیث بھی, حدیث کی اسناد بھی, اسناد کی صحت بھی اور حدیث کا فہم بھی. اسے کیا کہا جائے گا؟ علم. یہ علم ہے. تو جو تقلید کرتا ہے اس کے پاس علم نہیں ہے. اور یہ اس بات کی مخالفت کیوں کرتے ہیں؟ لِجَهْلِهِمْ بِالْكِتَابِ وَالسُنَّةِ, اسی کہ یہ خود قرآن اور سنت کی جاہل ہیں, قرآن اور سنت کا علم نہیں ہے انہیں. وَرَغْبَتُهُمْ عَنْهُمَا, اور صرف جاہل نہیں, وہ چاہتے ہیں کہ لوگ قرآن اور سنت کی طرف نہ جائیں. ان کی چاہت ہے یہ. ہم نے کل ذکر کیا تھا کہ یہ واجب کہتے ہیں کہ واجب ہے تقلید کرنا, ناجائز ہے ایک انسان قرآن اور سنت کی دلائل پوچھے, ناجائز ہے ان کے یہاں. وَهَؤُلَاءِ وَإِن ظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ اتَّبَعُوا الْأَئِمَّةَ فَإِنَّهُمْ فِي الْحَقِيقَةِ قَدْ خَالَفُوهُمْ, یہ لوگ اپنے ظن میں سمجھتے ہیں کہ ہم ائمت الاربعہ, جو چار امام تھے, ہم ان کی اتباع کر رہے ہیں. حقیقت ان کی یہ ہے کہ یہ ان کی اتباع نہیں کر رہے. اس کا بھی بیان ابھی ہم نے امام شافعی کے اقوال سے کیا, امام احمد بن حنبل کے اقوال سے کیا, اور ایسے ہی بے شمار اقوال ہیں امام ابو حنیفہ کے, امام مالک کے, جو کہ اسی مطلب کے اقوال ہیں. ہم نے یہ بھی ذکر کر دیا کہ ان کے بیچ جو اختلافات تھے ان کا باعث کیا تھا, کیوں اختلافات تھے. یہ اختلافات نہیں تھے کہ وہ حدیث کو رد کرتے تھے. اختلافات پیدا اس لیے ہوئے کہ کچھ اماموں کے پاس احادیثیں تھیں اور کچھ اماموں کے پاس احادیثیں نہیں تھیں. کوفہ میں احادیثیں کم تھیں اور اس کے باعث انہیں اپنی رائے پہ انہیں اعتماد کرنا پڑا. یہ نہیں کہ وہ کرنا چاہتے تھے. وَتَّبَعُوا غَيْرَ سَبِيلِهِمْ, یہ لوگ جو ہیں مقلدون, جو کہ قرآن اور سنت, یعنی اتباع سنت کی اتباع کو چھوڑ دیتے ہیں اور جو کہ ان مذہبوں کی تقلید کرتے ہیں, ان کا راستہ ان اماموں کا راستہ نہیں ہے. ان کا راستہ ان اماموں کا راستہ نہیں ہے. اس قول میں, امام احمد کے اس قول میں رحمہ اللہ تعالی ایک اشارہ ہے, الی ان التقلید قبل بلوغ الحجۃ لا یذم. اب یہاں پہ ایک اشارہ ہے کہ اگر ایک انسان کسی عالم کی تقلید کرتا ہے اس لیے کہ اس کے پاس علم نہیں, تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اور یہ علماء کہتے ہیں اگر ایک انسان خود اپنے طور اس کے پاس اتنی قوت نہیں, قوت علم نہیں, کہ وہ ایک مسئلے کا قرآن اور سنت کی دلائل کو پڑھ کے سمجھ لے, اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک انسان علماء کرام کی کتابیں چھوڑ دے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے. علماء کرام کی کتابیں ان احادیثوں کی شرح کرتی ہیں, سمجھاتی ہیں, ایک عام انسان کے لیے آسان بناتی ہیں. لیکن ایک انسان کے پاس اتنی طاقت نہیں, کیفیت نہیں, علم نہیں کہ وہ کسی بھی مسئلے کو پڑھ کے سمجھ کے عمل ان دلائل پہ کرے, تو اس میں کوئی خرابی نہیں. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ کا اس قول میں ہمیں معلوم ہے کہ وہ پھر کسی عالم کا جو کہ قرآن اور سنت کے مطابق علم سکھاتے ہوں, ان کے کسی فتوے پہ وہ عمل کر سکتے ہیں. اس میں کوئی خرابی نہیں ہے. ایک انسان کی زندگی میں کوئی ایسا موقع آ جائے کہ اسے کبھی ایسا موقع اس کے اوپر آیا نہ ہو اور اسے معلوم نہ ہو کہ میں اس عمل میں کیا کروں, اور وقت نہیں ہے کہ میں دلائل کو ڈھونڈوں اور اس مسئلے کو سمجھوں, جائز ہے اس کے لیے کہ میں شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمت اللہ تعالی علیہ کی فتاوی میں دیکھ کے کہ شیخ عبدالعزیز ابن باز نے اس مسئلے کے بارے میں کیا کہا,
اور شیخ العثیمین رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس مسئلے پہ کیا کہا, اور شیخ الالبانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی کیا رائے تھی اس مسئلے پہ, اور یہ انسان ان تینوں رائےوں کو, ان تین اماموں کی رائے کو پڑھ کے اسے معلوم ہو کہ شیخ الالبانی نے جو ذکر کیا ہے اس کے ساتھ اپنی دلائل پیش کی ہے. دیکھیں شیخ عبدالعزیز ابن باز نے جو رائے پیش کی اس کے ساتھ دلیل کا ذکر نہیں کیا, اس کے اوپر واجب ہے کہ وہ دلیل لے, جہاں پہ دلیل ہے اس پہ عمل کرے, جہاں پہ دلیل ہے وہ اس پہ عمل کرے. لیکن انکار اس بندے پہ ہوتا ہے جس تک حجت اور دلائل پہنچ جائیں اور پہنچنے کے بعد بھی وہ ایمان کا قول لے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو چھوڑ دے. یہی مثال ہے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی یہودیوں کی اور نصرانیوں کی, اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ, انہوں نے اپنے احبار اور رہبان, اردو میں احبار علماء اور وہ درویش, اور درویش ان کے, یعنی ان کے علماء اور درویش, علماء یہودیوں کے, درویش نصارا کے, انہوں نے انہیں ارباب بنا دیا, یعنی رب بنا کے انہوں نے انہیں رب بنا کے رکھ لیا, جو وہ کہتے تھے وہ کرتے تھے, جس سے وہ منع کرتے تھے وہ چھوڑ دیتے تھے. اس عمل سے ہمیں منع کیا گیا ہے, اس عمل سے ہمیں منع کیا گیا ہے. اور یہ میں ایک آخری یہ پیس انشاءاللہ تعالی, فیجب علی من نصح نفسہ, فیجب واجب ہے اس انسان کے اوپر جو کہ اپنی نصیحت, اپنے آپ کو نصیحت کرتا ہو. یہ بڑے عجیب الفاظ ہیں, اپنے آپ کو نصیحت کرتا ہو, اور میں عجیب الفاظ ہیں اس لیے ہم زیادہ تر اپنے آپ کو نصیحت نہیں کرتے, ہم صرف دوسروں کو نصیحت کرتے ہیں. ہم اپنے آپ کو نصیحت نہیں کرتے, ہم دوسروں کو نصیحت کرتے ہیں. ایک گھر کے اندر جہاں پہ اختلافات پیدا ہوتے ہیں صرف اس لیے ہوتے ہیں اس لیے کہ ہم دوسرے کی نصیحت کر رہے ہیں, اپنے آپ کو کبھی نصیحت نہیں کرتے, اپنے آپ کی خامیوں کو نہیں دیکھتے, برائیوں کو نہیں دیکھتے, نقصان جو نقص ہیں ہمارے اندر انہیں نہیں دیکھتے, جہالت ہے ہمارے اندر اسے نہیں دیکھتے, لیکن دوسرے میں جو چیز ہے وہ ہر چیز نظر آ جائے گی, جیسے کہ میگنیفائنگ گلاس کے نیچے, یعنی وہ ہے بھی اتنی سی تو اتنی بڑی نظر آئے گی. تو یہاں پہ وہ کہتے ہیں فیجب علی من نصح نفسہ, جو اپنے آپ کو نصیحت کرے, اذا قرأ کتب العلماء ونظر فیہا, جو کہ علماء کی کتابوں کو پڑھے اور ان میں جو علم ہے ان میں نظر رکھے, وعرف اقوالہم, اور جو کہ ان کی رائے ہیں مسل و مسائل میں ان رائے کو سمجھے, ان یعرضها علی ما فی الکتاب والسنہ, کہ ان اقوال کو اللہ تعالی کی کتاب اور اللہ کے نبی کی سنت کے سامنے رکھ کے, اور اللہ کی کتاب اور اللہ کی سنت کے اعتبار سے ان اس رائے کو دیکھے کہ کیا یہ رائے اللہ تعالی کی کتاب اور اللہ کے رسول کے سنت کے مطابق ہے کہ نہیں ہے. یہ جائز نہیں ہے کہ آپ کے سامنے ایک واضح حدیث ہے, واضح حدیث ہے کہ ایک عمل ناجائز ہے, اور کسی عالم کا قول ہے جو کہ اسے جائز قرار دیتے ہیں, اور آپ کہتے ہیں کہ میں ان عالم کی دلیل لیتا ہوں, ان عالم کا قول لیتا ہوں, اسے انہیں بہتر پتا ہے مجھے بہتر نہیں پتا. یہ بات ناجائز ہے. آپ کے سامنے جب آیت آ گئی, حدیث آ گئی, آپ سے آیت اور حدیث کا پوچھا جائے گا, کسی سے بھی قیامت کے دن یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ نے کون سے امام کی اطاعت کی, قبر میں یہ نہیں کہا جائے گا کہ آپ حنفی تھے, مالکی تھے, شافعی تھے یا حنبلی تھے, قبر میں پوچھا جائے گا کہ آپ کا نبی کون تھا. اس لیے اطاعت نبی کی, اطاعت جو ہے وہ نبی کی ہے, کسی اور کی نہیں.
تو واجب ہے ان لوگوں پہ جو کہ ان علماء کی کتابوں سے علم حاصل کرتے ہیں اور ان کے جو اقوال ہیں ان کی جو رائے ہیں انہیں سمجھتے ہیں کہ وہ اللہ کی کتاب اللہ کے رسول کی سنت کے سامنے رکھ کے انہیں دیکھیں فَإِنَّ كُلَّ مُجْتَهِدٍ مِنَ الْعُلَمَاءِ وَمَنْ تَبِعَهُ وَانْتَسَبَ إِلَى مَذْهَبِهِ لَا بُدَّ أَنْ يَذْكُرَ دَلِيلَهُ ہر عالم ہر مذہب کا قائل ہر امام کے اوپر واجب ہے کہ اگر ان کی کوئی رائے ہے وہ رائے دلیل کے ساتھ ہو دلیل کے بغیر نہ ہو وہ دلیل کے بغیر نہ ہو والحق فی المسألة واحد اور ہر مسئلے میں حق کی بات صرف ایک ہے انسان یہ بولے کہ جو احناف ہیں جو حنفی مذہب والے ہیں جو کہ امام مالکیوں سے ان کا خلاف ہے ایک انسان بولے کہ دونوں ٹھیک ہیں نہیں دونوں سے ٹھیک ایک ہی ہے ایک کے اجتہاد میں غلطی ہے ایک کے اجتہاد میں غلطی ہے یہی امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ کا قول تھا امام مالک سے آ کے کسی نے پوچھا کہ جہاں پہ اختلاف ہے دو عالموں کے بیچ اختلاف ہے وہاں پہ کیا کہا جا سکتا ہے کہ دونوں رائے ٹھیک ہیں امام مالک نے کہا ابداً کبھی بھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ دونوں رائے ٹھیک ہیں دونوں میں سے صرف ایک رائے ٹھیک ہے دونوں میں سے صرف ایک رائے ٹھیک ہے الائمة مثابون على اجتهادهم والمنصف يجعل النظر في كلامهم وتأمله طريقا وتأمله طريقا إلى معرفة المسائل واستحضارها ذهنا وتمييزا للصواب من الخطأ بالأدلة التي يذكرها المستدلون ويعرف بذلك من هو أسعد بالدليل من العلماء فيتبعه بے شک جو ائمہ ہیں جو امام ہیں جو علماء ہیں وہ مجتہدون ہیں اور اپنی اجتہاد پہ انہیں ثواب ضرور ملے گا انہیں اپنے اجتہاد پہ ثواب ضرور ملے گا جو عالم ہے کسی بھی علماء سے وہ اپنے علم کے تحت اپنے علم کے مطابق وہ ایک فتویٰ دیتے ہیں جیسے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود یا حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا وہ اپنے علم کے مطابق فتویٰ دیتے ہیں جب انہیں معلوم ہو جاتا ہے کہ میرا علم صحیح نہیں تھا یا کچھ ایسا علم تھا جو کہ مجھ تک نہیں پہنچا تھا وہ اپنی رائے کو بدل دیتے تھے یہی حال تھا صحابہ کا یہی رائے تھی اتابعین کی یہی رائے تھی ائمۃ الاربعہ کی یہی ان کا قول تھا کہ وہ اپنی رائے کو قرآن اور سنت کے مطابق رکھتے تھے اور اس کے خلاف نہیں جاتے تھے اور بے شک اس کے اوپر جو دلائل ہیں وہ وہ بہت سی ہیں یعنی آیت اللہ تعالیٰ کی کتاب میں بھی اللہ تعالیٰ کے نبی کی سنت میں بھی اس بات کی دلائل ہمیں بہت ملیں گی اور بے شک یہ جو ہمارا موضوع تھا یہ میں سب بھائیوں سے بھی کہہ رہا ہوں بہنوں سے بھی کہہ رہا ہوں یہ موضوع صرف ہمارے دین کے متعلق نہیں تھا یہ موضوع ہماری زندگیوں کے مطابق تھا یہ موضوع ہماری زندگی کے لیے اہم ہے اسے جب ہم عبادت کی بات کرتے ہیں یا دین اسلام کی بات کرتے ہیں تو ہمارا دین ہمارے ہر عمل میں شامل ہے ہماری ہر سانس میں شامل ہے تو ان چیزوں کو سمجھنا یہ ہمارے اوپر واجب ہے اور سنت میں اپنے مسئلے مسائل کے حل ڈھونڈنا یہ کامیابی کا راستہ ہے اللہ تعالی ہم سب سے قبول کرے یہ عمل